بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال کا ہم سب پر بے پایا فضل و کرم ہے جس نے ہم اور آپ کو دین اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے، جو ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت، یا ہماری اور آپ کی دنیاوی و دینی دونوں طرح کی ضرورتوں کو ہر آن ہر پل اپنے فضل و کرم سے پورا کرتا رہتا ہے، جس کی ہر طرح کی نعمتوں سے ہم اور آپ بہرابر ہوتے رہتے ہیں، جو ہم اور آپ کو نوازتا رہتا ہے، اور اسی کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو پڑھنے پڑھانے والا، سیکھنے سکھانے والا، علم سے رشتہ رکھنے والا، دین سیکھنے کا لالچ اور حرص رکھنے والا، اور دین پر عمل پیرا ہونے کے سلسلے میں اپنی استطاعت پر کوشش کرنے والا اللہ تعالی ہم اور آپ کو بنا رہا ہے۔ آج کی ہماری یہ جو مجلس، یہ بیٹھک ہے، یہ خود بھی اللہ تبارک و تعالی کی بہت بڑی نعمت، اس لیے کہ اللہ تعالی کے گھروں میں سے کسی گھر میں اکٹھا ہونا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتابت کی، اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرنا، اور کتاب کی تعلیمات کو پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کرنا، ایک ایسی عظیم عبادت ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اس عبادت میں مشغول ہونے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ یہ انعام کرتا ہے، ان پر یہ انعام اتارتا ہے کہ فرشتے ان کو اپنے گھیرے میں لے لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر سکون و اطمینان کی دولت اتارتا ہے، یا پھر سکینہ نامی فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بھیجتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ان سب پر اترنے لگتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ ہم یہاں اللہ تعالیٰ کے ذکر میں، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی دین کی تعلیم میں لگے ہوئے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا ذکر اپنے پاس فرشتوں کے سامنے کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اگر کبھی مسجدوں میں اللہ تعالیٰ کے دین کو پڑھنے پڑھانے، سیکھنے سکھانے کی مجلس نصیب فرمائی ہو، تو اس نعمت کو ہمیں محسوس کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی مجلسوں میں بیٹھنے والا بنا کر ہم پر انعام کیا۔ بڑے خوش نصیب ہیں آپ حضرات، ہم سبھی حضرات و خواتین، کہ اللہ تعالیٰ نے آج یہ سعادت جن کو عطا فرمائی، ان میں ہم اور آپ جیسے گنہگار بندے بھی شامل ہیں۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ واقعی معنوں میں علم نافع اور عمل صالح کرنے، اور اسی کے شوق میں ایسی مجلسوں میں شریک ہونے والا مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دیں، آمین۔ حاضرین گرامی قدر، آج کی اس مجلس اور ملاقات کے لیے جو عنوان تجویز کیا گیا، وہ عنوان ہے اتباع رسول۔ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ ایک لفظ میں آپ کہنا چاہیں یہی دین ہے، اتباع رسول ہی کا نام عبادت ہے، اور اتباع رسول ہی کا نام دین ہے، اسی کا نام ہدایت ہے، اور اسی کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام ہے۔ آپ قرآن مجید کی ان آیتوں کو اکٹھا کریں جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے اتباع کا حکم دیا ہے، واضح طور پر آپ کو یہ بات نظر آئے گی کہ اللہ تعالیٰ نے اتباع ہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین قرار دیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات قرآن میں بیان فرمائی کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو دنیا کے اندر بھیجا، تبھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتا دی تھی کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، تمہارے پاس جب کبھی میری ہدایت آئے گی، میری طرف سے رہنمائی آئے گی، فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ، جو میری ہدایت کی پیروی کرے، یعنی میری ہدایت کو لانے والے رسول کے نقش قدم پر چلے،
فلا يضل ولا يشقى، وہ دنیا میں بھٹکے گا نہیں، آخرت میں بدبختی کا شکار ہوگا نہیں۔ آپ دیکھیں ابتدا ہی سے اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ صاف رکھا کہ اتباع جسے کہتے ہیں وہ ایک عمل کا نام نہیں، وہ کل دین کا نام۔ ہم جسے اتباع رسول کہتے ہیں وہ دین کا کوئی ایک مسئلہ نہیں، وہی دین ہے اصل میں۔ ہم جسے اتباع کہتے ہیں وہ ہدایت ہے، اور اتباع سے ہٹنے کا نام گمراہی ہے۔ اسی آیت میں آپ دیکھیں فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ، میری ہدایت میری رہنمائی کی اتباع کرے گا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی آدمی اتباع سے ہٹتا ہے تو وہ ہدایت سے ہٹتا ہے، کوئی آدمی اتباع کے دائرے سے باہر جاتا ہے تو وہ ہدایت کے دائرے سے باہر چلا جاتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، اتباع ہی عبادت ہے، اتباع ہی دین ہے۔ اسی لیے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی حمد و صلاۃ کے بعد ابتدا میں، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء۔ اس میں کئی باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات تو کہا اتبعوا، تم اتباع کرو، تم اتباع کرو۔ کس کی اتباع کرنی چاہیے؟ یہ اللہ نے بتایا، لیکن پہلا مسئلہ اس آیت کا یہ ہے اتبعوا، تم اتباع کرو۔ ہم عام طور پر یہ آیت جب پڑھتے ہیں بڑی تیزی سے گزر کر ہم آیت کے آخری حصے پہ پہنچ جاتے ہیں، ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، کہ آپ اللہ کے نبی کو یا اللہ کے آسمان سے بھیجی گئی ہدایت کو چھوڑ کر بزرگوں کی، بڑوں کی، ائمہ کی پیروی نہ کرو، اس نقطے پہ آ جاتے ہیں۔ یہ مسئلہ بعد کا ہے، یہ مسئلہ بعد میں آتا ہے۔ پہلا مسئلہ ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ کے خطاب کا پہلا کلمہ، پہلا جز ہے اتبعو، تم پیروی کرو۔ ایک طے شدہ راستہ اللہ نے رکھا، ایک ہدایت اللہ نے بھیجی، اسی کے نقش قدم پر چلو۔ اصل کام یہ ہے، اصل فکر آپ کی اور مجھ کو اس کی ہونی چاہیے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے دین کے پیروکار بن جائیں، ہم متبع بن جائیں، اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنے والے بن جائیں، اللہ تعالیٰ کے دین کی پیروی کرنے والے بن جائیں۔ اتباع کو اردو میں ہم پیروی کہتے ہیں، اور سچ یہ ہے کہ لفظ پیروی میں وہ اتباع کی نزاکت والا معنی آ جاتا ہے۔ اتباع کیا ہے؟ اسے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک صحرا، ایک میدان ہے، ایک جنگل ہے۔ اب اس راستے پہ کوئی ہم سے پہلے گزر چکا ہے، کوئی ہم سے پہلے یہاں سے جا چکا ہے۔ ایک ایسا جنگل ہے، ایک ایسا صحرا ہے کہ جس میں آدمی کوئی بھی جائے بھٹک سکتا ہے، اور بھٹک کر ہلاک ہو سکتا ہے۔ اب اس جنگل سے نکلنے کا، نجات پانے کا راستہ کیا ہے؟ نجات پانے کا راستہ یہ ہے کہ آپ سے پہلے جو یہاں سے گزر چکا ہے نا، اس کے نشانات باقی۔ اگر وہ صحرا ہے تو صحرا میں اس کے قدموں کے نشان ہیں، اور اگر وہ جنگل و بیابان ہے جن راستوں سے گزرا ہے، وہاں وہاں نشانیاں چھوڑ کر گیا۔ آپ کا کام کیا ہونا چاہیے؟ آپ پیچھے آنے والے، آپ آگے نہیں ہو سکتے، آپ کا مقام تو ہے پیچھے، آپ پیچھے ہی آئیں۔ اب آپ کا کام یہ ہے کہ آپ سے پہلے جو جا چکے ہیں، آپ سے پہلے جو گزر چکے ہیں، ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آپ اس راستے کو پار کریں۔ اس صحرا سے گزرتے ہوئے آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ جو نشان آپ سے پہلے نظر آتے ہیں، ان قدموں کے نشان پہ آپ اپنے قدم جماتے چلے جائیں گے، آپ اس جنگل سے بھی نکل جائیں گے، کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ آپ نے اگر نشانے قدم کو بھلا دیا، نقشے قدم کو نظر انداز کر دیا، آپ نے اگر یہ جو آپ سے پہلے جانے والوں کے نشانات ہیں ان کو آپ نے چھوڑ دیا، اور چھوڑ کر اپنے طور پر جنگل سے نکلنا چاہیں گے، آپ یہاں ہلاک ہو جائیں گے، آپ بھٹک جائیں گے، آپ بہک جائیں گے، آپ برباد ہو جائیں گے۔ اتباع نجات کا اکیلا راستہ، یہ اکیلا آپشن ہے، یہاں کوئی دوسرا آپشن نہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کا۔ اور اس دنیا کے جنگل یا اس دنیا کے صحرا سے کامیابی کے ساتھ نکلنے کا اگر کوئی راستہ ہے تو وہ اتباع ہے، اور اتباع یہ ہے کہ کوئی آپ سے پہلے جا چکے ہیں، ان کے نقش قدم ہیں، نقش پا ہیں، ان کی پیروی کرتے چلے جائیں، ان کے قدموں سے قدم ملاتے چلے جائیں۔ آپ قدم سے قدم ملائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی منزل سے ملا دے گا۔ آپ ان کے نقش قدم کی پیروی کرتے جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی منزل پر پہنچا دے گا۔ آپ ان کے قدموں پہ نظر جمائے رکھیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے سارے فتنوں سے بچا کر آپ کو سیدھے جنت کے راستے پہ لگا دے گا۔ اتباع کے اندر ایک کمال اللہ تعالیٰ نے رکھا۔ اسی لیے مسئلہ یاد رکھیں،
جسے ہم اتباع یا اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، یہ ہمارے کل دین کا نام۔ اسی لیے میں نے یہ بات کہی، اتباع ہی عبادت، اتباع ہی دین ہے، اتباع ہی ہدایت ہے، اتباع ہی اللہ تعالیٰ کے پاس مطلوب عمل ہے۔ ہم اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی چاہیے۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیں کہ یہ وہی بات ہے جس کا ہم اور آپ کلمہ لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ کو پڑھتے ہوئے ہم اور آپ اقرار کرتے ہیں۔ ہم اقرار کیا کرتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ۔ اہل علم نے آپ کے سامنے بارہا یہ بات ذکر کی ہوگی کہ ہم جب اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، ہم صرف تیری ہی عبادت کریں گے۔ اور دوسرے جملے میں ہم اقرار کرتے ہیں، اللہ تعالی ہم اقرار کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رسول اور تیرے بندے ہیں۔ اہل علم نے ایک بات بتائی، ان دونوں میں کیا رشتہ؟ دو جملوں میں ہم دو چیزوں کا اقرار کر رہے ہیں، ان کا آپس میں کیا رشتہ، آپس میں ان دو جملوں کا کیا تعلق ہے؟ تو کہا تعلق یہ ہے کہ پہلے جملے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کریں گے، اور دوسرے جملے میں ہم یہ اقرار کرتے ہیں اللہ تیری عبادت تیرے رسول کے طریقے پہ چل کر ہی کریں گے۔ یعنی عبادت تیری ہی ہوگی، لیکن تیری عبادت وہی ہوگی جو تیرے نبی کے راستے پہ چل کر ہوگی۔ اسی لیے ہم جب کلیمے کا اقرار کرتے ہیں تو ہمارے کلیمے کے اقرار میں یہ دونوں باتیں، ہم اللہ کی توحید کا اقرار کرتے ہیں، رسول اللہ کی اتباع کا اقرار کرتے ہیں، اور ہمارے پاس توحید اور اتباع بظاہر دو الگ جملے ہو کر بھی حقیقت میں ایک دوسرے سے مل کر ایک ہوتے ہیں۔ اسی لیے میں نے پھر کہا کہ دین ہمارا اتباع ہے، دین ہی توحید، اتباع ہی توحید ہے، اتباع ہی اصل میں ہدایت ہے، اتباع ہی اصل میں ہماری اور آپ کی کامیابی کی ضمانت۔ اسی لیے آپ دیکھیں اشہد ان محمد الرسول اللہ کا معنی کیا ہے، ہم جب یہ گواہی دیتے ہیں کہ محمد اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس اقرار کا مطلب کیا ہے؟ اہل علم نے لکھا کہ اس کے اندر چار باتوں کا ہم اقرار کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اقرار کہتے ہیں تصدیقہ فیما اخبر، آپ نے جس بات کی بھی خبر دی ہو، جو بھی آپ نے بتایا، ان تمام باتوں میں ہم آپ کو سچا جانتے مانتے ہیں، آپ کی ہر بات میں ہم تصدیق کرتے ہیں۔ دوسری بات کہی اہل علم نے طاعتہ فیما امر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی حکم دیا ہم اسے بجا لاتے ہیں، ہم اسے بجا لاتے ہیں، ہم اس کو پورا کرتے ہیں۔ آپ نے حکم دے دیا بس، نہ دائیں نہ بائیں نہ آگے پیچھے، یہ دیکھتے ضرور ہیں کہ اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ نہیں، لیکن اگر پتہ چل جائے، ثابت ہو جائے کہ اللہ کے نبی کا حکم ہے، طاعتہ فیما امر، آپ نے جس بات کا حکم دیا ہم اس کی پیروی کرتے ہیں۔ واجتناب عما نہا عنہ وزجر، اہل علم نے کہا تیسرا اقرار ہم اس میں یہ کر رہے ہیں، آپ نے جس بات سے منع کر دیا ہم اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اجتناب عما نہا عنہ وزجر، آپ نے منع کر دیا تو وہ بات ممنوع ہو گئی، حرام ہو گئی ہمارے لیے، اللہ کے نبی نے منع کر دیا تو بات ختم ہو گئی ہمارے لیے۔ اور چوتھی بات ہم جس کا اقرار کرتے ہیں وہ یہ وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، ہم یہ اقرار کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے تو آپ کے طے کردہ طریقے پر ہی کریں گے، آپ کے طے کردہ راستے ہی پر چل کر کریں گے، آپ کی شریعت ہی اللہ کی عبادت ہوگی، آپ کا متعین کردہ طریقہ ہی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہوگا۔ یہ ہمارے اور آپ کے کلمے کا حصہ، یعنی آپ یوں کہیے، اسے اگر آپ کو آسان کر کے سمجھنا ہو، ہم اپنے کلیمے میں اقرار کرتے ہیں کہ ہم متبع رسول بنیں گے، ہمارے کلیمے کے اقرار میں یہ بات ہے کہ ہم متبع رسول ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر رہے ہیں۔ اسی لیے یہ بات یاد رکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کا نام ہی اتباع ہے، اصل میں اتباع ہی اصل میں دین ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی زندگیاں اگر آپ دیکھیں گے نا، بڑی خوبیاں صحابہ میں، بلکہ آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کان خلقہ القرآن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھا گیا تو حضرت عائشہ نے کہا اخلاق کے بارے میں پوچھنا کیا، جو قرآن میں تھا وہ اللہ کے نبی کی زندگی میں تھا۔
جو اللہ کے نبی کی زندگی میں اخلاق دیکھنا چاہتے ہو تو قرآن پڑھ لو، جو قرآن میں تھا وہی اللہ کے نبی کی زندگی میں تھا۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، نبی کے بعد، اللہ کے نبی کے بعد اگر کوئی اس معیار پہ کھڑے اترتے ہیں تو بحیثیت جماعت صحابہ کی زندگی میں آپ جو خوبیاں دیکھیں گے، قرآن کی ایک ایک تعلیم کے نمونے آپ کو ملیں گے۔ آپ نمازوں کی کثرت کی بات کریں، صحابہ میں نمازی مل جائیں گے، روزے دار مل جائیں گے، اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والے مل جائیں گے، اللہ کے راہ میں خرچ کرنے والے مل جائیں گے، غریبوں، مسکینوں، یتیموں کے ہمدرد آپ کو مل جائیں گے، لوگوں کو معاف کرنے والے مل جائیں گے، لوگوں پر احسان کرنے والے مل جائیں گے۔ آپ قرآن کی تعلیم اٹھا کر پوچھو، مجھے ایسے کچھ نمونے چاہیے، صحابہ کی زندگیوں میں آپ کو مل جائیں گے نمونے۔ لیکن ان تمام نمونوں میں سب سے نمایاں نمونہ آپ دیکھیں، سارے صحابہ کی زندگی کا ایک واحد پیغام آپ دیکھیں گے، وہ اتباع کے معاملے میں بڑے کھڑے صحابہ تھے۔ اتباع کا معاملہ صحابہ کی زندگی میں بڑا کھڑا تھا۔ آپ یہ دیکھیں کہ صحابہ کی زندگی میں، بعد کے دور میں اہل علم توقف کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی یہ حدیث ثابت ہے کہ نہیں، اور اس حدیث کا کیا یہی مطلب ہے، تھوڑا بہت توقف آپ کو ملے گا تاکہ تحقیق کر سکیں، توقف کسی اور مقصد سے۔ لیکن صحابہ کی زندگی میں عجیب و غریب نمونہ، شاذ و نادر آپ کو کئی ایسی مثال ملے جس میں صحابی کے سامنے اللہ کے نبی کی بات آئے ہو، اس کے بعد بھی وہ کوئی حجت کرنے والے، اس کے بعد بھی کوئی گفتگو کرنے والے، اس کے بعد بھی کوئی سوال کرنے والے، اس کے بعد بھی اعتراض کرنے والے، اس کے بعد بھی توقف کرنے والے، اس کے بعد بھی غور و فکر کرنے کی بات کرنے والے آپ کو صحابہ میں نہیں ملیں گے۔ اللہ کے بندو، ایسی مثالیں آپ دیکھیں، اتباع کے نام پر ایسی ایسی مثالیں، جو نبی نے کیا وہ ہم نے کیا، اس لیے کہ ہم ان کے متبع، ہمارا کام اتباع ہے، ہم اللہ کے نبی کے متبع ہیں، جو اللہ کے نبی نے کیا وہ ہم کریں گے۔ بسا اوقات ایسے بھی ہوا کہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ کیوں کیا تم نے؟ آپ کو معلوم ہے نا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز، سنن کی روایت، اللہ کے نبی نماز پڑھاتے پڑھاتے اچانک آپ نے اپنی چپل اتار دی۔ وہ زمانہ ایسا، مسجدیں ایسی جو ہے قالین سے بچھی ہوئی نہیں ہوتی، اللہ کے نبی کے زمانے کی جو مسجد تھی اس میں حصیریں بھی نہیں تھی نا، اللہ کے نبی کی جو زمین تھی اس میں ہلکی باریک سی کنکریاں، حصبا کہتے ہیں، باریک سی کنکریاں بچھی ہوئی زمین تھی، تو اس میں چپل پہن کر بھی لوگ آتے، نماز پڑھتے تھے، اور یہ جائز ہے، سنن ابی داؤد کے اندر حدیث ہے، دیکھ لیں۔ مسئلہ یہ ہوا کہ اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے ہیں، دوران نماز اللہ کے نبی اپنی چپل اتار دیتے ہیں، سارے صاحب اپنی چپل اتار دیتے ہیں، سارے صاحب اپنی چپل اتار دیتے ہیں۔ نماز مکمل کرنے کے بعد اللہ کے نبی پوچھنے، ایسا کیوں کیا تم لوگوں نے؟ صحابہ نے کہا، اللہ کے نبی آپ نماز پڑھاتے پڑھاتے آپ نے چپل اتاری، ہم نے بھی اتار دی۔ کوئی سوال نہیں ان کے پاس، کوئی استفسار نہیں، کوئی توقف نہیں، کوئی اپنی طرف سے ایک رائے نہیں، اللہ کے نبی نے کیا ہم کر لیا، بعد میں جو ہوگا دیکھیں گے۔ اللہ کے نبی کی بات، اللہ کے نبی کا قول، اللہ کے نبی کا فعل کافی۔ تحویل قبلہ کا مسئلہ آپ نے سنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حکم نازل ہوا تحویل قبلہ کا، تو اللہ کے نبی کے ساتھ نماز پڑھنے والے صحابہ میں سے ایک صحابی قبیلے بنی سلمہ پہنچتے ہیں۔ قبیلے بنی سلمہ کے لوگ ابھی بھی ملک شام ہی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، دوران نماز یہ صحابی صرف یہ کہتے ہیں کہ حولت القبلہ، قبلہ بدل دیا گیا، اب ملک شام بیت المقدس کی طرف قبلہ نہیں، کعبۃ اللہ کو قبلہ بنا دیا، نماز میں ہی وہ اپنا قبلہ تبدیل کر لیتے ہیں۔ آپ اتباع کے اس جذبے کو دیکھیں، یہ واقعات صرف واقعات نہیں، یہ ترجمان ہیں اس جذبے اتباع کے، کہ صحابہ کے اندر اللہ کے نبی کی بات، اللہ کے نبی کا پیغام، اللہ کے نبی کا عمل آ جاتا تو کس قدر زیادہ وہ پیروکار تھے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا مشہور واقعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، کچھ لوگ کھڑے ہوئے تھے، اللہ کے نبی نے کہا اجلسو، بیٹھ جاؤ، اللہ کے نبی کا خطاب جو مسجد میں لوگ تھے ان سے تھا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود ایک قدم مسجد کے باہر، ایک قدم مسجد کے اندر رکھے، آواز کان میں پڑی، وہیں بیٹھ گئے۔ یہ ہوتا ہے اتباع کا مطلب۔ بھائیوں، میں کیوں یہ بات آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، ہم ایک بات بڑی اچھی طریقے سے سمجھیں، الخیر کل الخیر، پورا کا پورا خیر اس میں ہے کہ کوئی بات اللہ کے نبی کی آ جائے، یہ جذبہ پیدا کرو کہ سر تسلیم خم کر کے ہمیں اللہ کے نبی کا متبع اور پیروکار بننا ہے، یہی اصل بندگی ہے اللہ تعالیٰ کی، کہ نبی کی بات آنے کے ساتھ مان لینا ہے، تسلیم کرنا ہے،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہاں اگر آپ کو اس میں شک ہے کہ واقعی اللہ کے نبی کی بات ہے کہ نہیں ہے, یہ ثابت ہے کہ نہیں, آپ اس کی تحقیق کرتے ہیں, یہ تحقیق یقیناً آپ کریں, اس میں کوئی عیب کی بات نہیں, بلکہ یہ تحقیق ہونی چاہیے. ایسا بھی نہیں کہ جو بھی بات اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر دی آپ اس کے پیچھے دوڑ پڑے, نہیں, آپ تحقیق کریں. لیکن مسئلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ جب ایک بار آپ کے سامنے یہ بات ثابت ہو جائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ حکم ہے, تو پھر آپ کو یہاں پہ سر تسلیم خم کر دینا چاہیے. اسی لیے سورہ آل عمران کی یہ جو آیت ہے کہ اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اللہ نے فرمایا اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرنے والے ہو, فاتبعونی, تو تم میری پیروی کرو, میری اتباع کرو, یحببکم اللہ, انجام کار نتیجے کے طور پر اللہ کی محبت تمہیں نصیب ہو جائے گی. اس آیت کے بارے میں حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے یہ آیت الامتحان ہے, یعنی جن لوگوں نے, کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے, اللہ نے کہا اللہ کی محبت کا معیار, اللہ کی محبت کا امتحان یہ ہے کہ نبی کی پیروی کتنی کرتے ہو, یہاں ثبوت. تو ہم بہت اللہ والے, لیکن پتہ کہاں چلے گا, اتباع سے طے ہوگا. ہم کتنے اللہ کے بندے ہیں, یہ اللہ کے نبی کی اتباع سے طے ہوگا. اسی لیے مسئلہ یاد رکھیں کہ ہمارا جو دین ہے یہ دین ہی اتباع ہے, ہمارا جو دین ہے یہ دین ہی اتباع ہے, اسی کا ہم اور آپ کو حکم دیا گیا ہے اور ہمیں اسی کی پیروی کرنی چاہیے. سوال یہ ہے کہ آج ہماری اور آپ کی زندگیوں میں اتباع کا درجہ پایا جاتا ہے کہ نہیں پایا جاتا؟ مجمل اگر کہیں, یعنی جنرلائز کر کے اگر آپ بولیں, ہاں مسلمان اللہ کے نبی کا متبع. لیکن اگر آپ باریکی اور تفصیل میں جا کر دیکھیں, ایسی کئی غلطیاں, ایسے کئی کام ہیں جو ہم اور آپ کو اتباع کے دائرے سے باہر نکال لے جاتے ہیں. آج میں بڑی تیزی سے, بڑے ہی کم وقت میں آپ کے سامنے ان کچھ باتوں کو رکھوں گا کہ جو بتاتی ہیں کہ اتباع کے دائرے سے ہم کب اور کہاں نکل جاتے ہیں. دیکھیے سب سے پہلے اتباع کے دائرے سے ہم اور آپ نکلتے ہیں کیسے؟ بدعتوں کے ذریعے آدمی اتباع کے دائرے سے نکل جاتا ہے. کیوں؟ بدعت ایک ایسا عمل ہے جو دین نظر آتا ہے لیکن دین ہوتا نہیں, ثواب کا کام نظر آتا ہے لیکن حقیقت میں ثواب کا کام ہوتا نہیں, وہ دین کا حصہ نظر آتا ہے لیکن اس کا دین کا حصہ ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہوتی. اب آدمی بدعت پر عمل کر رہا ہے, اس یقین کے ساتھ عمل کر رہا ہے کہ میں اللہ کی بندگی کر رہا ہوں, پیارے نبی کی اتباع کر رہا ہوں, لیکن بدعت حقیقت میں اللہ کے نبی سے کٹ جانے کا نام ہے. اللہ کی عبادت اللہ کے نبی سے کٹ کر کرنے کا نام اصل میں عبادت ہے. آپ جانتے ہیں میں نے ابھی آپ کے سامنے بات رکھی کلمہ اشہد ان محمد الرسول اللہ کے اقرار میں ہم اور آپ یہ اقرار کرتے ہیں کہ اللہ یعبد اللہ الا بما شرع, کہ اللہ کی عبادت ہم کریں گے تو آپ کے طریقے پر چل کر کریں. اب بدعت پر عمل کرنے والا بظاہر عبادت کر رہا ہے لیکن آپ کے طریقے سے ہٹ کر کر رہا ہے. اسی لیے مسئلہ یاد رکھو اللہ کے بندو, بدعت آدمی کو اللہ کے نبی سے کاٹ دیتی. دو باتیں یاد رکھو, توحید میں خلل آئے, توحید میں کمی آئے, بندہ اللہ تعالیٰ سے کٹ جاتا ہے, اور اتباع سنت میں خلل آئے, بدعت آدمی کے اندر آئے, ایسا بدعتی آدمی رسول اللہ سے کٹ جاتا ہے. سبحان اللہ, یہ شیطان کا کیسا کھلواڑ ہے. آج آپ دیکھو جتنی بڑی بدعتیں ہیں وہ ساری بدعتیں وہ لوگ سب سے زیادہ کرتے ہیں جو سب سے زیادہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم محب رسول اور عاشق رسول, جو سب سے زیادہ دعویٰ کرتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں, وہ بدعتیں کرتے ہیں, جبکہ ان کو معلوم ہونا چاہیے بدعت نام ہے اللہ کے نبی سے بغاوت کا, بدعت نام ہے اللہ کے نبی کی اتباع سے بغاوت کا, بدعت نام ہے اللہ کے نبی کے دین سے کٹ جانے کا. بھائیو اسی لیے ایک مسئلہ یاد رکھنا, زندگی میں جب کبھی کسی عمل کے بارے میں آپ کو بتایا جائے کہ یہ بدعت ہے تو چوکنا ہو جانا. ایسا بھی نہیں, اب یہ مسئلہ بھی ہے کہ لوگ کوئی بھی مسئلہ آتا ہے فوراً بدعت کا حکم لگا دیتے ہیں, اس دھوکے میں بھی مت آئیں, لیکن چوکنا ہو جائے, کہا یہ بدعت ہے میں تحقیق کروں گا کہ یہ اتباع ہے کہ یہ بدعت ہے. اور اگر آپ کے پاس اللہ کے فضل و کرم سے مستند اور معتبر علماء کی تحقیق کی روشنی میں مسئلہ ثابت ہو جائے کہ یہ بدعت ہے, تو پھر پہلی فرصت میں آپ اس سے پیچھا چھڑائیے کہ یہ بدعت آپ کو اور مجھ کو
سنت سے کاٹنے اور اتباع سے دور لے جانے کا ذریعہ. دوسرا راستہ یا دوسری چیز جہاں سے ہم اور آپ یا امت کے بہت سارے افراد بدعت سے یا اتباع سے کٹتے ہیں وہ ہے اپنے بڑوں بزرگوں علماء فقہا محدثین مفسرین یا اپنے رہنما پیشوا یا اپنے خاندان کے بڑے بزرگ وغیرہ کی بات کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے آگے بڑھا لے جانا, اللہ کے نبی کی بات پر ان کی بات کو مقدم رکھنا. جو آدمی اپنے بڑوں کا اتنا احترام کرے کہ احترام کے نام پہ ان کی بات نبی کی بات سے آگے چلی جائے, ایسا آدمی اتباع کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے. اور یہ مسئلہ میں بڑے واضح الفاظ میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ یہ مسئلہ وہ جو تقلید مذہب تقلید شخصی یا اندھی تقلید اندھے تعصب کی بات آتی ہے, مذاہب اربعہ کی اندھی تقلید کرنے والے لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے, وہیں یہ بات ان سے باہر بھی بہت سارے لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے. ہم عام طور پہ کیا کرتے پتہ ہے, یہ جو مسئلہ ہے کہ تقلید اتباع سے ٹکرانے والی چیز ہے, اس مسئلے کو ہم نے مذاہب اربعہ میں قید کر کے رکھ دیا, جبکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں اس سے ہٹ کر باہر بہت سارے ایسے معاملات میں اپنے خاندان کے بڑے اپنے قبیلے کے بڑے اپنے علاقے کے بڑے یا اپنے کوئی محبوب استاد یا کوئی محبوب عالم دین یا فلاں اور فلاں کی باتوں کو بھی وہی درجہ دیتے ہیں جو اہل تقلید اپنے ائمہ کے اقوال کو جو درجہ دیتے ہیں. یاد رکھو مسئلہ نہ اہل تقلید کے ساتھ خاص ہے نہ ان سے آزاد ہے. ہر وہ آدمی جو غیر نبی کی بات امتی کی بات کو اللہ کے نبی کی بات سے آگے بڑھا لے جائے وہ آدمی اتباع کے دائرے سے نکل جاتا ہے. غیر نبی کی بات کو نبی کی بات سے زیادہ اہمیت دے گرچہ یہ سمجھ کر دیتا ہو کہ یہ اللہ کے نبی سے بڑے نہیں ہیں, اللہ کے نبی کے بعد ہی ہیں, لیکن میری نظر میں اپنے آپ کو ان کے حوالے کر کے آنکھ بند کر لیتا ہوں, یہ سمجھ کر بھی کرتا ہے, یہ اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑی گمراہی ہے. وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں, آج ایک مسئلہ آپ کے سامنے واضح کر دوں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک ہی آیت میں اتباع اور تقلید کی حد بندی اللہ تعالیٰ نے کر دی. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی اطاعت کرو, یہ اللہ تعالیٰ نے کہا. آپ کو معلوم ہے جو حضرات تقلید کو واجب قرار دیتے ہیں, اتباع حدیث کو گمراہی قرار دیتے ہیں, اتباع سنت کو مسلک اہل حدیث کو گمراہی قرار دیتے ہیں اور تقلید کو واجب قرار دیتے ہیں, وہ اسی آیت سے استدلال کرتے ہیں. آج ہم اسی آیت سے بات کریں گے اسی آیت کی روشنی میں کہ کیا واقعی معنوں میں تقلید کا جو درجہ لوگوں نے اپنایا ہے کیا یہ آیت وہی سکھاتی ہے. آپ یہ بات یاد رکھو مسلک اہل حدیث کی دعوت کیا ہے, اتباع سنت کی دعوت, یہ سب جانتے ہیں ہم یہی کہتے ہیں. ہماری دعوت کیا ہے, ہم توحید اتباع سنت اور تزکیہ نفس کی بنیادی دعوت کے پیغمبر, یہ پیغام لے کر پھرنے والے لوگ ہیں. ہم دنیا کے اندر یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اصل دین ہے توحید, اصل دین ہے اتباع رسول, اصل دین ہے نفس کا تزکیہ کرنا اور اس کے ساتھ دنیا کے دیگر مسائل ساتھ میں آئیں گے, لیکن اصل کام یہی ہے. مسلک اہل حدیث کی دعوت اتباع رسول ہے اور اتباع رسول کا مطلب ائمہ علماء سے بغاوت نہیں ہے. یہ مسئلہ یاد رکھو اللہ کے بندو, یہ مسئلہ ہمیں سمجھنا چاہیے. یہاں لوگ افراط و تفرید کا شکار ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ اتباع رسول کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ ارائرا غیرا نتھو خیرا کسی پر بھی زبان درازی کرے, علماء فقہا محدثین پر زبان درازی کرے. یاد رکھو یہ مسلک اہل حدیث کی دعوت نہیں ہے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کا نام آپ سبھی جانتے, بارہا آپ نے سنا. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اپنے بعض دروس کے اندر اس مسئلے پہ گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو ہماری دعوت مسلک اہل حدیث کی جو دعوت اتباع کی جو دعوت, اس دعوت کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایرے غیرے نتھو خیرے عام آدمی سے یہ کہہ رہے ہیں قرآن تم لے جاؤ تم خود پڑھ لو تم خود سمجھ لو اور تمہاری سمجھ میں جو آئے اسی سمجھ کے مطابق عمل کر لو, اتباع سنت کی دعوت کا یہ مطلب ہے کہ ہر آدمی اپنی اپنی سمجھ کے مطابق سمجھ کر عمل کر لے, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے
تو پھر شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے کہا ایسا سمجھنے والا اگر ہم میں سے یعنی اسی دعوت سے نسبت رکھنے والوں میں سے ہے وہ جاہل ہے، وہ جاہل ہے، اور اگر ایسا سمجھنے والا ہم میں سے نہیں دوسروں میں سے جو اس دعوت سے نسبت نہیں رکھتے تو وہ ہم پہ الزام لگا رہا ہے، ہم پہ تہمت گھڑ رہا ہے، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے کہا۔ کیوں شیخ البانی نے یہ بات کہی؟ بھائیو یہ مسئلہ یاد رکھو، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اتباع کا طریقہ اور اتباع کا دائرہ اللہ تعالیٰ نے متعین کیا۔ اللہ نے کہا اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، واطیعوا الرسول اور رسول کی اطاعت کرو، اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی اطاعت کرو۔ تیسری اطاعت کا بھی اللہ نے یہاں ذکر کیا، علامہ طیبی رحمت اللہ علیہ۔ سب سے پہلے یہ سمجھ لیں اولو الامر، اس کی تفسیر میں جو باتیں حضرت ابو ہریرہ و دیگر صحابہ سے آئی، تابعین سے آئی، ان کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر قوم و ملت کے مسائل، حکومت کے مسائل ہوں تو جو ذمہ دار ہوتے ہیں، جو حکمران ہوتے ہیں اسلامی مسلم حکومت کے مسائل کے اندر، ان کے تابع رہنے کو کہا گیا، ان کی بھی اطاعت کرنے کو کہا گیا، اور اگر دین کے مسائل ہوں تو دین کے معاملے میں تمہارے ذمہ دار تمہارے علماء ہیں تو ان علماء کی بھی اطاعت کرنے کا حکم اس آیت میں دیا گیا۔ اللہ نے کہا اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، واطیعوا الرسول، رسول کی اطاعت کرو، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں اپنے موضوع سے جڑ کر گئے تمہارے علماء کی بھی اطاعت کرو، اس آیت میں اللہ نے حکم دیا۔ اب علامہ طیبی رحمت اللہ علیہ کتنے پیارے انداز میں مسئلے کو حل کرتے ہیں، دیکھیے تقریباً چھٹی صدی کے یہ عالم دین ہیں، وہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات کہی، اللہ کی اطاعت کا حکم ہوا تو اللہ نے کہا، اللہ نے کہا اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، لفظ اطاعت کو مستقل اللہ نے ذکر کیا، یعنی کوئی بات اللہ تعالیٰ کی ہے بس عمل کرنا ہے، ماننا، اب کچھ اور دیکھنا نہیں، اگر معلوم ہو جائے اللہ کا حکم ہے تو پھر عمل کرنا چاہیے۔ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، رسول کی بات آ جائے، پتہ چل جائے اللہ کے نبی کا حکم ہے، اطاعت کرنی ہے۔ لیکن تیسری اطاعت کا ذکر کیا، اللہ نے لفظ اطاعت کو تیسری بار نہیں ذکر کیا، یہ نہیں کہا وَأَطِيعُوا أُولِي الْأَمْرِ، اللہ نے کیا کیا وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ کہا، اولو الامر کی اطاعت کو پچھلی دو اطاعتوں سے اللہ تعالیٰ نے جوڑ دیا، پچھلی دو اطاعتوں سے اللہ تعالیٰ نے جوڑ دیا، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ قرآن اور سنت، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے بعد علماء کی اطاعت بھی دین کا حصہ ہے، اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء بھی کی اطاعت بھی دین کا حصہ ہے۔ اب یہاں غلطی کرنے والے دو قسم کے لوگ ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں، جیسے میں نے ابھی شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بات کی، وہ یہ کہتے ہیں قرآن حدیث اس کے بعد میری سمجھ میں جو آیا وہی میرا دین، قرآن اور حدیث اور اس کے بعد جو میری سمجھ میں آیا وہی میرا دین۔ آج آپ جانتے ہیں علمی کتاب انجینئر مرزا کا نام آپ نے سنا ہے، اس کے فالوورز کے پاس، اس نے کیا کیا، وہی دعوت جو اہل حدیثوں کی دعوت تھی اس دعوت میں کچھ چیزوں کو بدل کر آج لوگوں کے سامنے ایک بہت بڑا فتنہ کھڑا کیا ہوا ہے، میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، صرف اس نقطے کو آپ سمجھیں، وہ اسی دعوت کا مبلغ بنا ہوا ہے، علمی کتابی کے نام پہ یہ کہہ رہا میں تمہیں بزرگوں سے، اولیاء سے، باباؤں سے، فقیروں سے، علماء سے، سب سے کاٹ کر تمہیں کتابوں سے جوڑ رہا ہوں۔ یاد رکھو اللہ کے بندوں، اللہ نے کہا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، قرآن اور سنت کے بعد علماء کا درجہ آتا ہے، اور علماء میں سب سے پہلے صحابہ آتے ہیں، صحابہ کے بعد تابعین آتے ہیں، تابعین کے بعد تبع تابعین، اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے علماء، یہ ہماری دعوت ہے، یاد رکھنا ہمیشہ۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں قرآن و سنت، اور قرآن و سنت کو ویسے سمجھنا چاہیے جیسے صحابہ نے سمجھا، یہی اتباع ہے، یہی اتباع ہے، اور یہ بات قرآن میں اللہ نے بیان فرمائی کہ قرآن میں اللہ اور اس کے رسول کے بعد صحابہ تابعین کا درجہ اللہ نے رکھا ہے، یہ بات اللہ تعالیٰ نے اتباع کے نام پہ بتائی۔ کہاں بتائی؟ اللہ نے کہا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، اللہ نے کہا مہاجرین و انصار میں سے جو سابقین اولین ہیں، مہاجرین و انصار میں سے جو سابقین اولین ہیں۔ اس آیت کی تفسیر پڑھ کر دیکھیں، دو تفسیریں کی گئیں، ایک تفسیر یہ کی گئی کہ سابقین الاولین من المہاجرین انصار سے مراد وہ جو فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے،
والذین تبعوہم بإحسان سے مراد جو ان کے اتباع کرنے والے ہوئے. کس کی اتباع؟ کس کی اتباع؟ مہاجرین و انصار میں سے سابقین کی اتباع کرنے والے ہوئے. آپ نوٹ کر کے دیکھو, اتباع کا تذکرہ قرآن و سنت کے ساتھ تو آتا ہے, اللہ کے نبی کے ساتھ تو آتا ہے اتباع کا تذکرہ, لیکن اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے نقش قدم پر, صحابہ کی پیروی کرنے پر اللہ نے جنت کا وعدہ کیا. اسی لیے صرف یہ کہہ دینا کہ میں قرآن سے جوڑ رہا ہوں, میں حدیث رسول سے جوڑ رہا ہوں, یہ کافی نہیں ہوتا. اللہ کے بندو, قرآن و سنت کے بعد علماء کا درجہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. اور دوسری تفسیر یہ کی گئی, کہا سابقین اولین من المہاجرین و انصار, اس میں سارے صحابہ کا تذکرہ ہو گیا. والذین اتبعوہم بإحسان, قیامت تک آنے والے سارے وہ مسلمان جو ان صحابہ کے نقش قدم پر چلیں, ان کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کر دیا. بھائیو, کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ صاف کر دیا کہ قرآن اور سنت کے بعد, اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ کی اطاعت کے بعد علماء اور ائمہ کا درجہ آتا ہے. اور لیکن اس مسئلے کو یاد رکھیں, علامہ طیبی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مسئلہ صاف کر دیا ہے کہ اللہ نے ان کے ساتھ لفظ اطاعت کو نہ دہرا کر یہ مسئلہ بتا دیا کہ ان کی اتباع مستقل نہیں ہے, کہ یہ جو بھی کہیں دین ہو جائے, ایسا نہیں ہو سکتا. علماء, فقہا, محدثین, ائمہ جو بھی کہتے ہیں سب دین ہو جائے گا, نہیں. ان کی وہ باتیں جو اطاعت رسول اور اطاعت اللہ سے جڑی ہوئی ہوں, ان باتوں میں ان کی بات مانی جائے گی. اس کا مطلب یہ ہوا, یاد رکھو یہ جملہ, زندگی بھر یاد رہے, آپ انشاءاللہ فتنوں سے محفوظ رہیں گے. وہ کیا ہے؟ دین میں اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء کا مقام. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء کا مقام نہیں دینا چاہتے, صحابہ تابعین, تبع تابعین اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے علماء کو مقام دینا نہیں چاہتے, وہ بھی گمراہ ہوں گے, اللہ کے رسول, اللہ کے اس حکم کی خلاف ورزی کریں گے. اور جو لوگ علماء فقہا کو اللہ یا اللہ کے رسول سے پہلے مقام دینا چاہیں گے, ان کے اقوال کو پہلے لے جائیں گے, وہ لوگ بھی گمراہ ہوں گے. ہماری دعوت علماء سے بغاوت کی نہیں, ہماری دعوت اتباع کی ہے. اور اتباع یہ ہے کہ قرآن و سنت کی بات مانی جائے, اور قرآن و سنت کا معنی و مفہوم سمجھنے, پڑھنے, پڑھانے کے لیے یہ علماء, فقہا, محدثین, صحابہ تابعین, تبع تابعین اور ہر زمانے کے جو اہل علم ہیں, جن کو ورثۃ الانبیاء کہا گیا, ان کے ساتھ مل کر اس دین پہ عمل کیا جاتا ہے. یہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو سکھایا. بھائیوں, ایک بات بتاؤں, بات ذرا دور جا رہی ہے لیکن یہ کہنے کی ضرورت ہے. یاد رکھو, اتباع کا طریقہ یہی ہے, بات اللہ کے نبی ہی کی مانی جائے گی, لیکن یہ بات اللہ کے نبی کی ہے کہ نہیں, حدیث رسول کا جو معنی میں سمجھ رہا ہوں کیا یہی معنی ہے کہ نہیں, یہ سمجھنے کے لیے علماء کی محنتوں اور علماء کی تشریحات سے فائدہ اٹھانا ضروری ہے. جو آدمی اس سے بے نیازی کی بات کرتا ہے نا, وہ اکثر و بیشتر کئی مسائل میں صحیح نتیجے تک پہنچے, آگے جا کے ٹھوکر بھی کھاتا ہے. آپ کو معلوم ہے اس امت کا سب سے پہلا جو فتنہ, خوارج کا فتنہ اٹھا تھا, اس کا مسئلہ یہی تھا. وہ قرآن سے استدلال کر رہے تھے, ان الحکم الا للہ, قرآن کی آیت پڑھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ان لوگوں نے انسانوں کو حاکم بنا لیا. ان الحکم الا للہ, فیصلہ تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو سکتا ہے, قرآن سے استدلال کر رہے تھے. حضرت ابن عباس نے ان سے مناظرہ کیا, ان سے بحث کی, ان کی غلطی واضح کی, تو کیا کیا پتا ہے آپ کو؟ ایک طرف قرآن کی آیات سے ان کو جواب دیا, کئی مسائل کا حوالہ دے کے ان کی غلطی واضح کی, اور اسی میں سے ایک غلطی یہ بھی بتائی کہ دیکھو امت کے جو علماء, مہاجرین اور انصار میں سے جو صحابہ ہیں, ان میں سے ایک بھی تمہارے ساتھ نہیں کھڑا ہے, تو کیا تمہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ تمہاری دین کی سمجھ غلط ہے, آیت کے معنی کو تم غلط سمجھ رہے ہو؟ اگر تم صحیح ہوتے تو یہ مہاجرین, یہ انصار جن کے بارے میں قرآن نازل ہوا, جن کے درمیان قرآن نازل ہوا, نبی کے بعد جو امت کے علماء ہیں, ان میں سے کوئی تمہارے ساتھ کیوں نہیں کھڑا ہے؟ یہ بتاتا ہے کہ آدمی اور امت جب کبھی علماء سے بے نیازی کی بات کرے گی تو بھی فتنوں میں جائے گی, اور علماء کو قرآن و سنت پر مقدم رکھنے کی بات کرے گی, علماء کی باتوں کو قرآن و سنت پر حاکم بنائے گی, تو بھی امت گمراہ ہوگی, اور دونوں ہی صورتوں میں اتباع کے دائرے سے ہم اور آپ نکل جائیں گے.
حاضرین گرامی، یہ دو اہم باب ہیں، دو اہم میدان ہیں جہاں ہم اور آپ اتباع کے دائرے سے باہر نکل جاتے ہیں۔ اور ایک تیسرا درجہ بھی بتا کر اپنی بات سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں۔ بہت سارے لوگ ہیں الحمدللہ بدعتوں سے بچے ہوئے، اور یہ جو تقلید شخصی ہے جس میں مسلک مذہب سنت اور حدیث پر مقدم ہو جاتا ہے، اپنے ائمہ کے اقوال حدیث رسول سے زیادہ ہم ہو جاتے ہیں، الحمدللہ اس سے بھی بچے ہوئے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، ان دو آفتوں سے بچے ہوئے ہیں لیکن عملی زندگی میں نبی کی سنت کی پیروی نہیں ہے۔ میں نے اسی لیے ابتدا کی تو بتائی، اللہ نے کہا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اس میں پہلا حکم اتباع کا ہے۔ ہماری اور آپ کی زندگی جینے کا طریقہ نبی کی سنت پر نہ ہو، ہمارے گھر والوں کا رہنے کا طریقہ، ہمارے اپنے گھر کے اندر کا ماحول، ان کے فیشن، ان کا طرز زندگی، ان کی شادی بیاہ، ان کے اپنے گھر کی مناسبتیں، ان سب میں اگر سنت رسول نہیں تو پھر یہ کون سی اتباع؟ کیا اتباع کا مطلب یہ ہے کہ صرف بدعتوں سے بچ جائیں؟ کیا اتباع کا مطلب یہ ہے کہ صرف آپ تقلید سے بچ جائیں؟ کیا اتباع کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو زندگی کے ہر معاملے میں نبی کی سنت، نبی کا طریقہ، نبی کی تعلیمات، نبی کی ہدایات کو معلوم کرنا چاہیے، سیکھنا چاہیے، عمل کرنا چاہیے؟ تجار مسجد میں آتے ہیں، رفع الیدین پہ بحث کرتے ہیں، اچھی بات ہے کہ سنت پہ آپ بات کر رہے ہیں، وہ غلط نہیں، لیکن مسجد میں رفع الیدین پہ بات کرنے کے بعد کاروبار میں جا کر اگر آپ وہاں دو نمبر کے کام کرتے ہیں، یہ کون سی اتباع ہے آپ کی؟ یہ کہاں کی اتباع ہے؟ آپ لوگوں سے بحث کرتے ہیں تقلید شخصی کے موضوع پہ، اچھی بات ہے تاکہ اتباع کا درجہ لوگوں کے سامنے واضح، یہ غلط نہیں، یہ گفتگو غلط نہیں۔ لیکن وہی آپ شادی بیاہ کے مسئلے میں آتے ہیں، بستی کے ماحول کے پیروکار، میرے خاندان کا یہ رواج ہے، ہمارے دوستوں میں یہی چلتا ہے، ہمارے رشتہ دار سمجھاوا جن سے سمدھی بن رہے ان کا یہ مطالبہ، سنت کہاں چلی گئی؟ اتباع سنت کا پھر کیا مطلب ہے؟ اللہ کے بندو، گمراہی صرف یہ نہیں کہ بدعتوں میں چلے جاؤ، گمراہی صرف یہ نہیں کہ مسلک پرستی کے نام پہ احادیث رسول کے ساتھ سوتیلا سلوک کرو، گمراہی یہ بھی ہے کہ اتباع سنت سے رشتہ رکھتے ہوئے بھی عملاً آپ کی میری صبح و شام میں، میری اور آپ کی جلوت اور خلوت میں، میری اور آپ کی زندگی میں، میرے اور آپ کے معمولات زندگی میں نبی کی سنت کا وجود نہ ہو، ہم اور آپ کے جینے کا انداز نبی کے صحیح طریقے پہ نہ ہو، یہ بھی اتباع سنت میں خلل، بگاڑ اور اتباع سنت سے دوری کا بڑا اہم راستہ ہے۔ اسی لیے بھائیو، بدعتوں سے بھی بچو۔ ائمہ فقہا کے نام پر، علماء کی محبت کے نام پر غلو کر کے احادیث رسول سنت کو، اللہ کے حکم کو پیچھے چھوڑنے سے بچو، اور ساتھ میں زندگی کے ہر معاملے میں جہاں جہاں اللہ کے دین کا مسئلہ معلوم ہے اس پہ عمل کرنے میں کوتاہی کرنے سے بچو، یہی اصل میں اتباع ہے۔ اور جب ان سب جگہ پہ متبع آپ بنیں گے نا، تب ہماری اور آپ کی زندگی میں واقعی معنوں میں اس اتباع سنت کی برکت آئے گی۔ آخری ایک بات کہہ دیتا ہوں، آج ایک مسئلہ آپ سن کر یہ بھی جائیں، آج ہمارے سماج میں جو دینی جماعتیں ہیں، مختلف مسالک کے لوگ ہیں، ان لوگوں کا رویہ بھی اتباع سنت کے سلسلے میں بڑا عجیب ہے۔ الگ الگ جماعتیں اور ہر ایک نے کچھ ایسی چیزیں رکھی ہوئی جو دیکھنے میں نبی سے رشتہ جوڑے رکھتی ہیں لیکن حقیقت میں اتباع رسول سے انہیں دور لے جاتی۔ آپ جانتے کچھ لوگ ایسے ہیں وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کی محبت اور عشق کے دعوے دار، پوری زندگی نبی کی ذات کی بات کرتے ہیں، اللہ کے نبی کی شخصیت کی بات کرتے ہیں لیکن زندگی میں کبھی ذات سے آگے بڑھ کر نبی کی بات تک نہیں آتے ہیں۔ ساری زندگی دیکھ لو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق، آپ کی محبت، آپ کے شمائل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں وغیرہ، یہ غلط نہیں، اللہ کے نبی کی شخصیت پر بات کرنا غلط نہیں، آپ نوٹ کرو بات، یقیناً ہونا چاہیے، اللہ کے نبی کی ذات، آپ کی شخصیت، آپ کے جو اللہ کے نبی کا جو سراپا شمائل، ان سب پہ بات، لیکن بات اللہ کے نبی کی ذات تک نہیں رکنی چاہیے، اللہ کے نبی کی ذات سے آگے بڑھ کر اللہ کے نبی کی بات تک پہنچنا چاہیے۔ آج آپ دیکھ لو، ایک بڑا طبقہ اسی میں خوش ہے کہ عشق نبی کا ہمارا نعرہ ہے، اتباع سنت کہیں اور کنارہ ہے۔ ایک طبقہ ایسا، ایک طبقہ اور ہے، ان کا مسئلہ کیا ہے؟ یہ طبقہ یہ کرتا ہے کہ یہ اتباع عمل بالحدیث کی باتیں، یہ کہتے ہیں اتباع سنت ہونی چاہیے، لیکن سنت کی یہ خاص تفسیر رکھتے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی کی حدیث حدیث ہے، بات ہے، قول ہے، فعل ہے، تقریر ہے اللہ کے نبی کی،
لیکن اس میں سے جو امت کے لیے قابل عمل قرار پاتی ہے وہ سنت ہے۔ اب یہ طے کرنے کے بعد اب یہ کہتے ہیں ہر حدیث پہ عمل نہیں ہونا چاہیے، اسی حدیث پہ عمل ہونا چاہیے جو سنت کا درجہ پالے۔ اب اس کے بعد کہتے ہیں سنت کا درجہ اسی حدیث کو ملے گا جس حدیث پہ ہمارے مسلک کے علماء ٹھپا لگائیں گے۔ یہ جو مسلک پرستی کا مزاج ہے نا، یہ جو اہل تقلید ہیں ان کے اندر یہ رجحان، وہ کہتے ہیں اتباع سنت، وہ اتباع سنت کی بات کرتے ہیں، لیکن اتباع سنت کے نام پہ تقلید ہی کو اتباع سنت قرار دیتے ہیں، مسلک پرستی ہی کو اتباع سنت قرار دیتے ہیں۔ کہتے ہیں اگر آپ متبع سنت بننا چاہتے ہیں، آج کے دور میں سیدھے اللہ کے نبی کی سنت پہ آپ عمل نہیں کر سکتے، آپ کو علماء کے بتائے ہوئے طریقے پر ہی رہ کر سنت کی پیروی کرنی پڑے گی۔ دوسرے الفاظ میں تقلید ہی اتباع سنت ہے، یہ پیغام دیتے ہیں۔ یہ دیکھیے کیسا لوگوں کے ساتھ معاملہ ہے، ایک طبقہ اسی میں جی رہا اتباع سنت کے نام پر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت اور آپ کی باتوں کی پیروی کی راہ میں علماء کو رکاوٹ بنایا ہوا ہے۔ میں نے ابھی بتایا علماء سے بغاوت کی بات نہیں، علماء ذریعہ ہیں، ذریعہ رہنا چاہیے، لیکن علماء ہی منزل نہیں بن جانا چاہیے، اور لوگوں نے علماء ہی کو منزل بنا کے اتباع سنت قرار دیا ہوا ہے۔ تیسرا ایک طبقہ ہے، یہ طبقہ وہ جماعت ہے جو اسلام کے سیاسی نظام کی بات کرتی، ان لوگوں کے پاس کیا ہے، یہ قرآن کے ساتھ سیرت کی بات کرتے، قرآن اور سیرت رسول۔ درس بھی ہوگا، درس حدیث نہیں ہوتا، درس سیرت ہوتا ہے، درس قرآن درس سیرت، سیرت کی بات کرتے ہیں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ایسا نہیں کہ وہ اللہ کے نبی کی شخصیت کا انکار کرتے ہوں یا پھر یہ کہ اللہ کے نبی کی احادیث کے سلسلے، نہیں، سیدھی سیدھی بات، اللہ کے نبی قرآن اور سیرت رسول کی بات کرتے ہیں، اس لیے کہ ان کو دین کے سیاسی نظام سے دلچسپی ہے اور سیاست میں سیرت سے ان کو استنباط اور استدلال کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اب نتیجہ کیا ہے آپ کو معلوم ہے، میں بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، اسے صرف کسی مسلک کی مخالفت نہ سمجھیں، یہ ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اگر کسی بھائی کو سمجھ رہا ہے عملی نمونے میں آپ کو بتا سکتا ہوں۔ نتیجہ کیا ہے، چونکہ ان کے پاس بنیاد قرآن اور سیرت رسول ہے، ان کے ذمہ دار قسم کے لوگوں میں منکرین حدیث بیٹھے ہوئے ہیں، منکرین سنت ان کے ذمہ دار قسم کے لوگوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ امت کا رویہ ہے جو ہم اور آپ کو بتاتے ہیں۔ حاضرین گرامی، میں کہنا کیا چاہتا ہوں، میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اتباع رسول کے اس معنی کو سمجھیں جو دین میں ہم اور آپ کو سکھایا گیا۔ اللہ کے نبی کی بات آ جاتی ہے نا، ساری باتیں رہ جانی چاہیے، اللہ کے نبی کی بات کا تقدس اور احترام سب پہ مقدم رہنا چاہیے۔ کیا ہوا پتہ ہے، صلح حدیبیہ کا موقع، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح کر رہے ہیں، اور صلح کے شرائط میں یہ بھی طے ہو رہا ہے کہ اگر مسلمانوں میں سے کوئی بھاگ کر مکہ چلا جائے گا، مکے والے واپس نہیں بھیجیں گے، لیکن اگر مکہ سے کوئی آدمی مسلمان ہو کر مسلمانوں کے پاس آ جائے گا، مسلمان اسے واپس بھیج دیں گے۔ کڑی شرط تھی، کوئی موازنہ نہیں، دو طرفہ ہو، ادھر سے ادھر گیا تو نہیں آئے گا، ادھر سے ادھر آیا تو بھی نہیں آئے گا، یا یہ کہ ادھر سے آیا تو ہم بھی بھیج دیں گے، تمہارے پاس آیا تو بھی بھیج دیں گے۔ لیکن معاملہ کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کے پاس آئے تو مسلمان بھیج دیں گے، اور مشرکوں کے پاس جائے گا تو مشرکین نہیں بھیجیں گے۔ اور دنیا کا کوئی بھی سیدھا سادہ جو دنیا میں دیکھنے والا آدمی ہے، ایسے معاملے کو یہ صلح نہیں مانتا، یہ کہتا یہ تو ہم اور آپ جھک کر دب کر بات کر رہے ہیں۔ حضرت عمر نے وہی سمجھا، اللہ کے نبی سے آ کر کہنے لگے، انعطی الدنیت فی دیننا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی کیا اب اتنے بھی کمزور ہو گئے، اپنے دین کے معاملے بھی ان کے سامنے دب کے بات کریں گے، ہم ان کے سامنے دب کر بات کریں گے اللہ کے نبی؟ یہ شرط نہیں مانی جانی چاہیے، یہ شرط نہیں مانی جانی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا، ایک ہی بات اللہ کے نبی نے کہی، اے عمر انا رسول اللہ، اے عمر میں اللہ کا رسول ہوں، اور میں جب فیصلہ کر رہا ہوں تو یہ میرا فیصلہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے حضرت عمر نے جیسے ہی اللہ کے نبی کی یہ بات سنی، وہ اپنی رائے، اپنی بات سب کچھ بھول گئے، سر تسلیم خم کر لیا، اور صرف سر تسلیم خم نہیں کیا، آپ کتب حدیث اٹھا کر دیکھو، زندگی میں بار بار لوگوں کو نصیحت کرتے تھے، لوگوں اس بات کا خیال رکھو، تم اپنے دین میں اپنی رائے کو داخل مت کرو، تم اپنی رائے کو اپنے دین میں داخل مت کرو، اور پھر اپنا واقعہ دہرا کر کہتے تھے، صلح حدیبیہ کے موقع پہ مجھ سے یہی ہوا، میں نے اپنی عقل سے سمجھ کر کہا، ہم دب کر جھک کر کیوں صلح کریں، لیکن اللہ کے نبی نے کہا میں اللہ کا رسول ہوں، تو میں نے خاموشی اختیار کر لی،
اور آپ جانتے ہیں بعد میں جا کر پتا چلا جسے دب کر صلح کرنا کہا گیا اللہ کے نبی کی سنت کی پیروی کی برکت وہی چیز اللہ نے فتح مبین بنا دی. انا فتحنا لك فتحا مبینا, اللہ تعالیٰ نے بشارت سنائی. میرے بھائیوں بات جو کہنا چاہتا ہوں کیا ہے, ایک لفظ میں آپ یہ بات جان لیں, ہم یہ ساری امت کی جو محنتیں, علماء فقہا, یہ مدرسے, یہ مسجدیں, یہ ہمارے اور آپ کے حفاظ, یہ سارے کے سارے, یہ سب بڑے مبارک لوگ ہیں, اللہ نے ان کے اندر برکت رکھی, یعنی علم کی برکت اللہ نے ان کے اندر رکھی, بڑا خیر اللہ نے ان کے اندر رکھا ہے, ہم ان سب کا احترام کریں گے, لیکن ان سب کو اللہ کے نبی کی اتباع کا ذریعہ سمجھ کر, اللہ کے نبی کی پیروی کا ذریعہ بنا کر ہم اور آپ اللہ کے نبی کی پیروی کی فکر کریں گے, اور زندگی جس دن اللہ کے نبی کی اتباع کے رنگ میں رنگ گئی نا, وہی اللہ تعالیٰ کی بندگی بن گئی, وہی اللہ تعالیٰ کی عبادت بن گئی. اتباع ہی عبادت ٹھہری, اتباع ہی ہدایت ٹھہری, اتباع ہی میری اور آپ کی نجات ٹھہری. یہی پیغام دیتے ہوئے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو صحیح معنوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع اور آپ کا پیروکار بنائے رکھے, ہم اور آپ کو اتباع رسول کا پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, اور دنیا والوں کو اس پیغام کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.